السلام علیکم ناظرین، آواز نیوز میں بھلی کار ماہ ثناء اللہ آسمانی، ایک نظر خاص خاص خبروں پہ۔ ملک میں عالمی وبا کرونا وائرس سے متاثرین کو 4072 جنا حیاتی ونجائے ویٹھا۔ سندھ میں 984، پنجاب میں 2030، بلوچستان میں 206، کے پی میں 527، گلگت بلتستان میں 212، اسلام آباد میں 83، آزاد کشمیر میں 88 کیس ظاہر۔ سندھ میں کرونا وائرس کے شکست جنگ 269 تھی۔ وڈے وزیر سے مراد علی شاہ روڈن دکانن کے عوام کے ودن رش کے کاوڑ جو اظہار کندے لاک ڈاؤن سخت کرنے جو حکم نہیں چڑھو۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں سے مراد علی شاہ کی صدارت ہے تو کابینہ کے اہم ممبرن جو مشاورتی اجلاس تھو۔ اجلاس میں کرونا وائرس کی صورتحال جو جائزہ ورتو ہو۔ لاک ڈاؤن تے عمل درآمد کرائن، لاک ڈاؤن کے سخت کر ون شروعاتی 7 ڈی والوں لاک ڈاؤن گھرج غیر ضروری طور کے باہر ون کی اجازت ملی ون۔ مخالف در کھنڈ و اٹے بابت رپورٹ کے سیاسی رنگ لینے بدرا عمران خان کے جذبے کی واکھان کرے۔ وزیر اعظم کی سسما بابت خاص مددگار فردوس ساشی کمان جو ٹویٹ۔ فردوس ساشی کمان چکے جو عمران خان تاریخ میں احتساب جو روشن مثال قائم پہ ہے۔ حکومت کی وار پہ کرن بدرا اپوزیشن کے پینجو حساب لینو پوندو، ان کی تاریخ مفادن کے تکران سے بھرل ہے۔ کرونا وائرس میں مبتلا برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کی طبیعت میں سدھارو اچھی ہو۔ کرونا وائرس سبب حالت گنتی کو بھی کرے بورس جانسن کے آئی سی وارڈ منتقل کیا ہو۔ سندھ میں کرونا وائرس کے شکست دینے لائے لاک ڈاؤن برقرار، مانگ گھر تک محدود کاروبار بند۔ کراچی، حیدرآباد، میرپور خاص، نواب شاہ، لاڑکانو، جیتم آباد، دادو، شکارپور، کمبر، شہداد پور، نصر فروغ، جام شورو، گوٹکی، مٹیاری، ٹنڈو الیار، ٹنڈو محمد خان، عمرکوٹ، مٹنی، بدین، زلگیا، سمورا، ننڈا وڈا شہر بند۔ چین میں عالمی وبا کرونا وائرس جو پاڑوں پٹکی ویو۔ چین کرونا وائرس کے شکست دئی 76 ڈیئن کا پوئے ووہان شہر کھولے چڈیو۔ لاک ڈاؤن ختم تھن پہ ووہان میں جشن، ووہان واسی نے جوش جذبے سے گھرن کا باہر نکلی آیا۔ گڑی کرے ویجو جکرانی اوڈا برادری کے بن برن میں جوڑوں بجنا مارجی گیا بزخمی، مارجی ویلن میں سجاول اوڈو پٹھان اوڈو شامل۔ سجے ملک میں شب بارات انتہائی عقیدت احترام سے ملائی ویندی۔ مسلمان اللہ تعالیٰ آڈو پائے عبادتوں کرے پنجے گناہن جی معافی گھرندا۔ ملک میں ہلندڑ وبا کے خاتمے لائے پڑ دعاؤں گھری ویندی۔ ہائی غزل کلاسیکل راگ کے بادشاہ سلمان علی خان کے وچھوڑے کے 13 ورہ ویہامی ویا سندر مدر آواز اج بھی مداحن کے دلن میں تازہ۔
This headline news is brought to you by.